है तो प्लीज़ इससे पहले उर्दू शायरी का क्लासिकल दौर का आप पहली वीडियो देखो, उसके बाद आप ये वाली वीडियो देखोगे तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगी। तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। पार्ट 2 के अंदर जो मैं सवाल बताऊंगा वो जो है वो बहुत ही ज़्यादा अहम है, क्योंकि पेपर में जो जिस टाइम हम कर रहे होते हैं तो पेपर में हमें सबसे ज़्यादा मसला जो आता है वो शॉर्ट क्वेश्चंस में आता है। क्यों? क्योंकि शॉर्ट क्वेश्चंस के अंदर जो है अगर आपके आंसर नहीं होंगे तो आप जो है वो टेस्ट भी क्वालिफाई, पेपर में पास नहीं कर सकोगे अच्छे नंबर में, और पेपर वाले का एक इम्प्रेशन बन जाता है। अगर आपके 2-3 एमसीक्यूज ठीक होंगे तो जस्ट आपका पेपर जो होगा वो फेल ही शुमार होगा, फेल ही ज़्यादा चांसेस होते हैं। इस तरह अगर पेपर में आपके ज़्यादा नंबर होंगे तो आपके ज़्यादा चांसेस, यानी कि शॉर्ट क्वेश्चंस में, क्योंकि मैं भी आपको बताऊंगा, अगर ज़्यादा नंबर होते हैं तो आप पेपर में ज़्यादा अच्छे क्वालिफाई कर सकते हो। तो प्लीज़ वीडियो लाजमी देखना, पूरी देखना, और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको शेयर और सब्सक्राइब लाजमी करना। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसमें सबसे पहले जो आ रहा है, मीर का सन वफ़ात 1810 1810 में जुम्मे का दिन था। मीर के किन दो ज़बानों में शायरी की? मीर ने उर्दू और फ़ारसी ज़बान में शायरी की। मीर के कुलियात के कुल कितने दीवान थे? ये लास्ट टाइम आया है सवाल, तो ये 6 दीवान थे। मीर की कुलियात का सबसे बड़ा शायरी हुआ शायर शाया कब हुआ? ठीक है, फोर्ट विलियम कॉलेज में 1811 में उर्दू टाइप में शाया हुआ। कुलियात के में कुल कितने अशार थे? यानी कि कुलियात जो मीर की तरफ से था उसमें कुल 14 14341 अशार शामिल थे। ठीक है, मैं अगेन बताता हूँ। 14341 मीर ने उर्दू शायरी का एक तज़किरा मुरतब किया। इसका नाम लिखें या एक ये कब शाया हुआ? तज़किरा अल शारा 1780 1756 में शाया हुआ, 1756 में। उसके बाद वली की बर्बादी और तबाही पर मीर का कोई शेर। वली की दिल्ली के एक शहर था, आलिम में इंतखाब हम रह हैं इसी उजड़े दार के। मीर की जिंदगी कैसे हालात से गुजरी? अच्छा, इसमें मैं जो पेपर अटेम्प्ट करता हूँ तो उसमें कोशिश करता हूँ कि एक पर्सन की लाइफ को मद्देनजर, अब जैसे मीर है, मीर की, अब यहाँ से इस सवाल से आपको पता चलेगा मीर के हालात कैसे थे। तो मीर की सारी ज़िंदगी गम, अलम, मुसाइब और नाकदरियों की में गुजरी। इन्होंने गम और रोज़गार का गम जाना के हवाले से देखा और महसूस किया। यानी कि मीर को जो है ना वो गम थे, एक माशरे का गम, एक सोसाइटी का गम। इनकी शायरी में हम गम का तसव्वुर लेके आएंगे। अब गम से रिलेटेड जो जो बातें होती हैं वो आप सोच लो। अच्छा, मीर की चंद मसनवियों के नाम है: शोला इश्क, जोश इश्क, एजाज इश्क, मामलात इश्क और ख्वाब व ख्याल इनकी मशहूर मसनवी है। ठीक है, मसनवी होती है लंबी कहानी लखान। मीर की अजमत को गालिब ने किन अल्फाज में तस्लीम किया? मीर की, या फिर ये सवाल आ सकता है कोई एक शेर लिखे मीर और गालिब से रिलेटेड। गालिब अपना ये अकीदा है बकौल नासिख, आप बेपरहा हैं तो मुक़्तदीर मीर नहीं। ज़ौक़ ने मीर की अज़मत को किन अल्फाज में तस्लीम किया? ना हुआ फिर पर ना हुआ मीर का अंदाज़ नसब, ज़ौक़ यारों ने बहुत ज़ोर गज़ल में मारा। ठीक है, तो ये एक शायर। उसके अलावा आगे अगर हम जाते हैं नेक्स्ट, अगर हवा की वजह से आपको थोड़ा समझ ना आ रही हो तो उसके लिए मैं इंतहाई माज़रत को हूँ आपके साथ। सौदा ने किन अल्फाज में मीर को याद किया? सौदा तो इस ज़मीं में गज़ल दर गज़ल ही लिखे, होना है तुझको मीर से उस्ताद की तरह। सौदा मीर को उस्ताद समझते थे। ठीक है, तो ये शेर काफ़ी मशहूर शेर है और काफ़ी दफ़ा आ चुका है। मीर ने अपनी नस्ख लिखी, इसका नाम लिखे ज़िक्र मीर इन्होंने लिखी थी। इसके अलावा वो कौन से हालात थे जिन्होंने मीर को ज़िंदगी और रंज व गम से भर दी? यानी कि कौन से हालात थे जिसकी वजह से मीर जो है वो पहला है 9 साल की उम्र। अब यहाँ से इसके हालात का पता चल रहा है। 9 साल की उम्र में चचा अमान की वफ़ात
11 سال کی عمر میں والد کی وفات، سوتیلے بھائی اور ماموں کا دشمن، پسندیدہ ناپسندیدہ رویہ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد عشق میں ناکامی، دلی کے اجڑنے کا غم وغیرہ نے میر کو غم پرست شاعر بنا دیا۔ میر کے کلام کی چند خوبیاں، یہ بھی امپورٹنٹ، عام لہجہ، بول چال کا انداز، قطبیہ انداز، میر کا طنز، خوبصورت تشبیہات، استعارہ، موسیقی و روحانیت، ترکرار الفاظی، داخلیت اور خارجیت۔ میر کا کیسا زمانہ تھا؟ جیسے لاسٹ ٹائم میں نے میر کا بتا دیا کہ غم ہوگا، تو اس میں بھی دیکھیں میر کا زمانہ سیاسی، سماجی، ملکی اور تباہی کے سخت انتشار اور افز یعنی کہ انتشار سے ریلیٹڈ ہے۔ میر کے عشق کے ہاں کیا تصور ہے؟ میر کے ہاں عشق حقیقی اور عشق مجازی، روایتی عشق اس دور کا تصور عشق سے الگ الگ ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میر کل کتنی مثنویاں کی تعداد؟ اچھا، میر کی ٹوٹل مثنویاں کی تعداد اس میں یہاں پہ لکھے ہوئے 37، ٹھیک ہے۔ 30 مثنوی لکھی تھی۔ میر کے عشق اور مثنوی کی تعداد 9 ہے۔ غم کیا ہے؟ غم کے معنی، اب یہ سوال بھی پوچھا جاتا ہے انٹرویو اور ویسے کہ غم کیا ہے؟ تصور اور حقیقت سے کڑو کا نام غم ہے۔ یہ ایک فطرتی اور حقیقی سچائی ہے۔ غم ہمارے تخیل اور آرزوؤں میں خلل کے بعد ہے۔ میر نے اپنے فلسفہ غم میں کیا نام دیا؟ اب اس کا میر نے اپنے فلسفہ غم میں کیا نام دیا؟ تو اس میں آتا ہے میر نے اپنے فلسفہ غم میں اپنا نام فلسفہ درد مندی رکھا۔ اچھا، فلسفہ درد مندی، نیچے والے سے آپ دیکھ سکتے ہو کہ یہ درد مندی کس طرح سے میر نے رکھا۔ اب تھوڑا سا غالب سے ریلیٹ تھوڑے سے سوال اور میر سے کہ غالب الفاظ میں میر کی ریختہ گوئی کا اعتراف کیا۔ ریختہ کہ تمہیں استاد نہیں ہو۔ غالب کہتے ہیں کہ اگلے زمانے میں کوئی میر بھی تھا، بہت ہی مشہور شعر ہے، ریختہ کہ تم ہی استاد نہیں ہو۔ غالب کہتے ہیں کہ اگلے زمانے میں کوئی میر بھی تھا۔ عشق مجازی اور عشق حقیقی سے کیا مراد ہے؟ عشق مجازی وہ ہے یہ بھی بہت اہم سوال ہے۔ عشق مجازی جس میں ایک انسان دوسرے گوشت پوست کے انسان سے محبت کرتا ہے۔ اس عشق میں حساس جسم موجود رہتا ہے اور جسمانی وصف کی چھپی ہوئی آرزو عشق کے وجود کو سرکش رکھتی ہے۔ اس عشق کی نوعیت یہ ہے کہ جب وہ اصل محبت حاصل ہو جاتی ہے تو اس میں وہ خدمت اور تڑپ باقی نہیں رہتی کہ وہ کوہ کن پہاڑ جیسے۔ یہ عشق خدا سے کیا جاتا ہے۔ اس عشق میں عشق کا قلب وسوع خالی رہتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ عشق سے صوفیانہ راستہ مقصود ہے۔ اگر آپ کو سمجھ نہیں ہے تو عشق مجازی ہوتا ہے خدا کے ساتھ، عشق مجازی جو ہوتا ہے عشق مجازی ہوتا ہے انسانوں کے ساتھ، اور عشق حقیقی ہوتا ہے خدا کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ میر کا کوئی سا شعر لکھیں جس میں الفاظ کا تکرار موجود ہو۔ پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے، جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے ہیں۔ میر کا کوئی شعر لکھیں جس میں تشبیہ کا عنصر موجود ہو۔ ناز کی اس کے لب کو کیا کہنے، پنکھڑی گلاب کی سی ہے، ٹھیک ہے۔ میر کی تصوری کی مثال ایک شعر سے دیں۔ ہمارے آگے تجھ تیرا جب قصور نام لیا، دل ستم زدہ کو ہم نے تھام لیا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آگے آتا ہے میر کی مختصر بحر کی مثال ایک شعر سے دیں۔ فقیرانہ اے صدا کر چلے، میاں خوش رہو ہم دعا کر چلے، ٹھیک ہے۔ یہ بہت مشہور شعر ہے، آپ اس کو یاد کر لو گے۔ میر کا تصور بحر کی مثال شعر سے دیں۔ چلتے ہو تو چمن کو چلے، سنتے ہیں بہار ہے، پت ہے تو پھول کم و برپا ہے۔ کیا میر کتوی شاعر تھے؟ میر کو کسی طور پر کتوی شاعر
نہیں کہا جا سکتا، اگرچہ ان کی زندگی محرومی اور معصومیوں کی زندگی تھی، پھر بھی ان اندھیروں میں میر کی کرنیں پھوٹتی ہیں۔ میر نے اس احساس کے باوجود زندگی کو گزارنے کا حوصلہ دیا۔ میر کے 2 مطلع لکھیں۔ اب اس کے لیے آپ کو کوشش کرنا ہوگا کہ شعروں کو یاد کرو، کوشش کرو۔ جو اس روز سے میر روتا رہے گا تو ہمسایہ کا ہے تو روتا رہے گا۔ ٹھیک ہے، آگے چلتے ہیں۔ میر تقی میر پر لکھی ہوئی 2 کتابوں کے نام لیا جا سکتا ہے، کیونکہ لاسٹ ٹائم کافی دفعہ یہ آ چکا ہے۔ مختر میر ڈاکٹر سید عبداللہ نے لکھی ہے، میر تقی میر حیات اور شاعری خواجہ احمد فاروق کی۔ یہ 2 لوگ ہیں جنہوں نے کتاب لکھی ہے۔ پیپر میں اکثر سوال آتا ہے۔ نقدیر میر ڈاکٹر سید عبداللہ، میر تقی میر حیات اور شاعری خواجہ احمد فاروقی۔ خواجہ میر درد کا اصل نام اور تخلص۔ خواجہ میر نام اور درد ان کا تخلص تھا۔ اب درد جو ہے نا، میر تقی میر کا تخلص نہیں ہے، وہ خواجہ میر درد کا تھا۔ میر درد کب پیدا ہوئے؟ 1761 کو دلی میں۔ اچھا، میر درد کے والد کا نام خواجہ ناصر، ٹھیک ہے، خواجہ ناصر تھا۔ میر درد کا مزاج کیسا تھا؟ میر درد کا مزاج اعتدال، توازن یعنی کہ اس کے قریب تھا۔ میر درد نے کون سا اصاف اور طبع آزمائی کی؟ میر درد نے غزلیہ، غزل اور رباعیات میں اپنے جذبات کا اظہار کیا۔ خواجہ میر درد کی تصنیف کتنی ہے؟ تصنیف آپ کی کتاب میں کتنی ہیں؟ ان میں سے اکثر ہوتا ہے کہ 2 کتابوں کے نام وہ پوچھ لیتا ہے، تو آپ یہ ساری یاد رکھو گے۔ اس میں سے میں چند کا نام: واردات، نالہ در، اسرار راہ سرد، شمع محفل، درد دل، سوز دل، دیوان اردو اور دیوان فارسی، یہ آپ یاد رکھو گے۔ درد کی کتنی تصنیف اردو میں ہیں؟ صرف 1 دیوان اردو، باقی تمام فارسی میں ہیں، یعنی کہ درد کی جتنی بھی شاعری ہے وہ فارسی میں ہوگی۔ درد کی شاعری کی کس قسم کی ہے؟ عشق حقیقی ان کی شاعری کا غالب جذبہ ہے۔ اس کے ہاں صوفیانہ فکر کے جذبات کی چمک ملتی ہے۔ درد کے ہاں عشق کا تصور کیا ہے؟ درد کے ہاں عشق کے مطابق عشق ہی کائنات قائم ہے اور عشق ہی انسان کی عمومیت بخشی ہے۔ ٹھیک ہے، کوشش کرنا ہے کہ درد کے ریلیٹڈ جو بھی سوال آئے گا اس میں ہم یہ والی چیزیں لکھ دیں گے۔ سوری، رزلٹ خراب ہونے کی وجہ سے آپ کو یہ والی پکچرز بلر ملیں گی، تو میں آپ کو پڑھ کے بتا دیتا ہوں۔ ہوپفلی آپ بور نہیں ہو رہے ہوگے، کیونکہ یہ جو ہے یہ ٹاپک بہت زیادہ اہم ہے۔ اچھا، اس کے بعد آتا ہے درد۔ اردو زبان کا واحد صوفی شاعر کون ہے؟ خواجہ میر درد۔ اب موسٹلی پیپرز میں سوال آتا ہے PFPSC PPSC میں کہ صوفیانہ شاعر، بے شک آپ یہ نام بھی کر رہے ہو تو پھر بھی آپ کا سوال آتا ہے کون سا ہے صوفیانہ شاعر؟ میر درد، خواجہ میر درد۔ میر درد کی شاعری کی چند خوبیاں: تصوف، سادگی زبان، موسیقی اور عشق حقیقی، یعنی کہ یہ زیادہ تر عشق مجازی ہے، عشق حقیقی یعنی کہ خدا پر۔ درد کی شاعری میں سبب کیا تھا؟ ان کا تصوف نہ کلام، وحشی تھے بولے گل کی طرح جہاں۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد آ جاتا ہے خواجہ حیدر علی آتش کا خواجہ حیدر علی آتش کا نام اور تخلص۔ خواجہ حیدر نام تھا اور آتش ان کا تخلص تھا۔ آتش کے والد کا نام تھا خواجہ علی بخش۔ آتش کب اور کہاں پیدا ہوئے؟ آتش 1776 کو فیض آباد میں پیدا ہوئے، یہ بھی سوال آتا ہے۔ اس کے بعد آتش کا سن وفات 1844 کو تھا۔ آتش کے چند شاگردوں کے نام: نواب مرزا شوق، واجد علی شاہ۔ بس یہ 2 یاد رکھو۔ لکھنؤ کا نمائندہ شاعر آتش کو کہا جاتا ہے یا ناسک کو؟ یہ بہت اہم سوال ہے کہ آتش اور ناسک کے درمیان جو ہے نا متعلق پوچھتا ہے۔
आतिश के चंद शागिर्दों के ना उसके बाद कहता है लखनऊ का नुमाइंदा शायर आतिश को कहा जाता है। अब सवाल ये पूछता है कि लखनऊ का नुमाइंदा शायर आतिश को कहा जाता है या नासिक को। पेपर में गलती ये करते हैं हम लंबी लंबी लिखना शुरू कर देते हैं। नासिक कौन होता है, आतिश कौन होता है। जस्ट एक लाइन में आंसर दो, नासिक को कहा जाता है, दैट्स इट। किसी को लंबे आंसर देने की जरूरत नहीं है। उसके बाद हैदर अली आतिश के आप देखो, साथ साथ मैं आपको पेपर अटेम्प्ट करने का तरीकाकार भी बता रहा हूँ कि पेपर आपने अटेम्प्ट कैसे करना है। अगर नहीं आता जवाब उसको लीव कर दो, लेकिन लंबे जवाब, लॉन्ग आंसर, it would not helpful in your paper. Maximum answer would be 2 lines. If they are अगर वो आपको सिर्फ रिक्वायर कर रहे हो कि आपसे मांग रहे हो कि आप एक लफ्ज में इसका आंसर बनता हो तो सिर्फ उसी लफ्ज में इसका आंसर दो। हैदर अली आतिश के कलाम की चंद खूबियाँ, रुजाहियत, सोज और साथ है मुबाला अमीजी। ठीक है। उसके बाद कहता है आतिश के सुखन की मिसाल में एक शायर, खाक, सिंगर, ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। आतिश की रुजाहियत की मिसाल में एक शेर, आतिश के आतिश की मिसाल एक शेर, नजर आती नहीं आंखों को बारीकी के बाइस कमर से यार की, हमको मोहब्बत गायबाना। ठीक है। या अगर आप पढ़ना चाहो आतिश के सुखन की मिसालें मुख्तलिफ दी हुई, लेकिन मुझे शेर याद नहीं होते, इसलिए दैट्स वाई इसी वजह से मैं इसको जो है ना वो स्किप कर रहा हूँ। आप पढ़ना चाहो तो यहाँ दो। आतिश के कौन कौन सी असाफ में तब्बा आजमाई की, गजल के अलावा किसी सनत में आपने तब्बा आजमाई नहीं की। दैट्स इट। आंसर छोटा। तो आतिश के कितने दीवान है? 2। मसा साजी से क्या मुराद है? हमसे मसा साजी से मुराद वो नज़म या नसर जिसके हर अल्फाज के मुकाबले में दो दूसरा अल्फाज इसी वजन या काफिए का हो, यानी कि दोनों का वजन और काफी का हो। अल्लाह। अच्छा, उसके बाद तसव्वुफ के मायने क्या आते हैं? सब्र, तवक्कुल और इस्तिकामत के अमर का नाम तसव्वुफ है। ठीक है, यहाँ से आप देख सकते हो गालिब का सनम मिर्जा असदुल्ला खान गालिब, असदुल्ला बी गालिब। ठीक है। और यहीं से देखो गालिब का तसव्वुफ और खिताब पर तखल्लुस, नशरा अल्फ था। उसके बाद जंग खिताबत, गालिब का तखल्लुस था। गालिब का सन वफात 6 आपका सन वफात 72 दिसंबर 1797 को आगरा में पैदा हुए। अच्छा, आगरा में पैदा हुआ। वफात जो हुई है ना वो दिल्ली में हुई है आपकी। ठीक है। उसके बाद वालिद का नाम, वालिद के अब्दुल्ला बेग था। गालिब चचा का नाम नासिरुल्लाह बेग था। अच्छा, उसके बाद गालिब का किस मज़हब से था? शिया मुस्लिम। ठीक है। गालिब के नाना का नाम ख्वाजा गुलाम हुसैन खान। गालिब की शादी किस से कितनी उम्र में हुई? मिर्जा 13 बरस की उम्र में। गालिब के ससुराल का नाम नवाब इलाही बख्श। गालिब का खानदानी पेशा क्या था? सिपागिरी। गालिब को जुआ खेलने इल्जाम में कब और कितनी सजा हुई? अब देखो, इन्हें जुआ खेलने के जुर्म में 3 माह की सजा काटी थी। गालिब का दीवान सबसे पहले कब छपा? 1 अक्टूबर 1871 में। गालिब के दीवान का सबसे पहर कौन सा था? नक्श फरियाद है किसकी शौकी तहरीर का? कागजी है पहर पैकर तसव्वुर का। गालिब ने नुस्खा हमीद किस सन और कितनी उम्र में लिखा? 1237 में। उसके बाद गालिब के कलाम की चंद खूबियाँ, मायनी, पहलू, नुक्ता फरीदी और अल्ताफ ख्याल। गालिब के 2 कते लिखें, गैर दिन के नशिस्ता, गैरों की फरियाद गालिब के कते हैं। ठीक है। इसको आप पढ़ोगे, देखते रहोगे। कितने थे?
اس کے علاوہ باقی جو ہے وہ انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو پارٹ 3 بناتا ہوں. اس پارٹ 3 کے اندر جو ہے وہ کوشش کروں گا کافی اس کو جو ہے وہ میں اس کو ریپیٹ کروں گا. ہوپ فل دس ویڈیو از ہیلپفل فار یو. پلیز لائک کا بٹن پریس کرنا اور AIUU انفو کو آپ سبسکرائب کر لو تاکہ آپ کو نیو جاب سے ریلیٹڈ ایجوکیشن سے ریلیٹڈ جو بھی معلومات آئیں گی وہ آپ کو مل سکیں. نیچے چھوٹا سا لوگو شو ہو رہا ہوگا, اس لوگو کے اوپر آپ ماؤس لے کر جاؤ گے تو آپ کو سائڈ پہ ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن کلک ہوگا, اس کے اوپر کلک کرو اور ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دو. ہوپ فل دس ویڈیو از ہیلپفل فار یو. پلیز اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا. اگر کوئی بھی ایشو ہو, کوئی چیز سمجھ نہ آئی ہو تو آپ کمنٹ کرو گے. آئی ول آنسر یو ایز سون ایز